बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अब्दुल्ला आबिद है और 2010 में टाइम लेंडर्स ने मुझे ट्रेनिंग दी थी स्ट्रेटेजिक विज़न की। तो उससे मेरा ये विज़न बना कि मैंने ऑर्फन्स और विडोज़ के इंटेलेक्चुअल, फाइनेंशियल, सोशल, फिज़िकल एंड स्पिरिचुअल डेवलपमेंट पे काम करना है। तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह टाइम लेंडर्स ने मुझे इस हवाले से सपोर्ट किया कि पूरा डॉक्यूमेंट बना 50 साला कि ये जो ऑर्फन्स और विडोज़ के हम काम कर रहे हैं इनके लिए कि अगले 50 साल में हमारे सर्विसेज कहाँ तक पहुँचेंगे। तो उसका पूरा डॉक्यूमेंट भी बना हुआ है, ऑडिट भी हो चुका है। तो सबसे पहले हमने वोकेशनल सेंटर बनाया, हर हुनर के नाम से है कि हम विडोज़ को सिलाई कढ़ाई सिखाते हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के हैंडीक्राफ्ट्स बनाना हम उनको सिखाते हैं। जब वो हैंडीक्राफ्ट्स बन जाए तो हम इसका लोकल सतह पे एग्ज़िबिशन करवाते हैं और उस एग्ज़िबिशन में मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों को बुलाते हैं, वो ख़रीदारी करते हैं और बाद में उसका लिंक बनाते हैं इन विडोज़ के साथ कि वो उनको डिमांड दे दे शादी ब्याह में मुख्तलिफ़ किस्म के हैंडीक्राफ्ट बनाने का। और इसी तरह मार्केट के साथ भी हम उनको लिंक करते हैं कि रॉ मटेरियल ख़रीदने हो या अपने प्रोडक्ट्स वहाँ रखवाने हो या बेचने हो ताकि वो लोग इनको सपोर्ट कर सके। तो फिर उन्होंने कहा कि हमारे बच्चों का क्या होगा। तो हमने उनके बच्चों के लिए द मशल स्कूल के नाम से 2016 में एक स्कूल कायम किया और इस स्कूल को हमने इस लिहाज से रखा कि उस पूरे इलाके में अल्हम्दुलिल्लाह ये एक स्टैंडर्ड है कि वहाँ जो भी बच्चे आते हैं स्टैंडर्ड एजुकेशन हम उनको देते हैं, क्वालिटी एजुकेशन देते हैं। वो किस तरह कि हमने अतालीक़ पाकिस्तान कराची वालों से कंसल्टेंसी ली है कि वो उसके करिकुलम को प्रोवाइड करते हैं, टीचर्स ट्रेनिंग्स वो करवाते हैं और इस तरह वहाँ जो जितनी भी स्कूल है उसमें अल्हम्दुलिल्लाह जो द मशल स्कूल है उसकी टीचर ट्रेनिंग के साथ साथ एलएमएस भी कायम हो गया है कि कोविड की वजह से जो बच्चे नहीं आ सकते थे, जो कोविड की वजह से बच्चे नहीं आ सकते थे तो वो घर पे भी पढ़ सकते थे और बाकायदा हमने वीडियो भी बनवाई ताकि वो घर में भी वीडियो से हेल्प ले सके और अपने घर में भी पढ़ सके। तो उसका विज़न ये है कि इन बच्चों के 8वीं क्लास के बाद जो मेरा पोस्ट डॉक्टरेट है फाइंड योर पैशन, तो उसके मुताबिक इनका पैशन फाइंड आउट होगा। पैशन फाइंड आउट होने के बाद उनको मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन करवाया जाएगा और जिस फील्ड में उस पैशन के मुताबिक वो जाएंगे तो उस फील्ड की माहिरीन से हम रिक्वेस्ट करेंगे कि ये बच्चा आज से 15 साल पहले हमारे पास आया था, ये यतीम था, हमने उनको पढ़ाया, एजुकेट किया, अब ये एक्सपीरियंस लेना चाहता है आपसे, तो हम उसको स्टाइपेंड भी देंगे और वो उनसे एक्सपीरियंस हासिल करेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल उसका पैशन ये निकला कि वो लॉयर बनना चाहता है, तो हम किसी अच्छे लॉयर के पास उनको बिठाएंगे, वो अपना एक्सपीरियंस ट्रांसफ़र करेगा, तो वो बच्चा जब माशरे में आएगा और वो वकालत करेगा तो वो एक अच्छा इम्पैक्ट माशरे में क्रिएट करेगा। यहाँ तक कि अगर वो बच्चा शादी करना चाहता है तो हमारे लिस्ट में जो यतीम बच्चियाँ हैं और या जो नॉन ऑर्फन्स बच्चियाँ हैं उनमें से अगर किसी का पैशन भी लेट्स सपोज वकालत है तो उनसे वो शादी भी कर सकता है और हम प्रेफर करेंगे कि वो आपस में शादी करें जिनका पैशन भी एक हो और प्रोफेशन भी एक हो, तो तब जाके वो मियाँ बीवी जो माशरे में इम्पैक्ट क्रिएट करेगा और उनसे जो बच्चे पैदा होंगे तो मैं ये अल्लाह से उम्मीद रखता हूँ कि वो एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा और वो एक ह्यूज इम्पैक्ट, ग्रेट इम्पैक्ट क्रिएट कर सकेगा पूरे माशरे में, पूरे इदारों में। तो ये हमारा पूरा विज़न है। दूसरी बात ये है कि हम वहाँ जो हमारे यतीम बच्चे हैं
کوئی بھی ڈونر یتیم بچے سے مل نہیں سکتا کہ یہ یتیم بچہ ہے میں ملنا چاہتا ہوں، یہ الاو نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ وہ پھر سائیکولوجیکلی متاثر ہو جاتا ہے، یعنی اس میں مختلف قسم کے ڈس آرڈر شروع ہو جاتے ہیں، انفیریٹی کمپلیکس آ جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک کلاس میں 5 سے زیادہ یتیم بچے ہم انرولڈ نہیں کرواتے، وہ اس کے لیے کوئی الگ کلاس بنایا جاتا ہے۔ وجہ یہ ہے کہ یتیم بچے دوسرے نان آرفنز کے ساتھ ایک ساتھ بیٹھے رہتے ہیں تاکہ وہ یہ محسوس نہ کرے کہ بھئی ہم یتیم ہیں اس لیے اتنا خرچہ کیا جاتا ہے، بلکہ نان آرفن سے ہم اچھا خاصا فیس لیتے ہیں اور آرفنز فری آف کاسٹ ہے، اور آرفنز کو ہم اسکالرشپ اور اسپانسرشپ پہ پڑھاتے ہیں۔ ان کو یہ نہیں کہتے کہ آپ فری اس لیے پڑھیں کہ آپ یتیم ہیں، ان کو یہ باور کرایا جاتا ہے کہ یتیم بچے تو اور بھی بہت زیادہ ہے، آپ کیوں یہاں آئے ہیں؟ اس لیے کہ آپ نے اسکالرشپ ارن کیا ہے، آپ اپنے ٹیلنٹ پہ پڑھ رہے ہیں، تو اس کے اندر انفیریٹی کمپلیکس پیدا نہیں ہوتا بلکہ سیلف کانفیڈنس پیدا ہو جاتا ہے، خود اعتمادی آ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ اس کا عزت نفس بھی مجروح نہیں ہوتا۔ تو اس لیے اگر کوئی پیمنٹ والا بچہ کل اس کو آنکھیں دکھائے کہ تم تو مفت کے پڑھ رہے ہو، تو وہ کبھی بھی اس طرح نہیں کرے گا، بلکہ وہ کہتا ہے کہ الحمدللہ میں نے اسکالرشپ ارن کی ہے، میں اس پہ پڑھ رہا ہوں، اور تم تو اپنے باپ کے پیسوں سے پڑھ رہے ہو۔ تو اس حوالے سے ہم ایک کلاس میں 5 یتیم بچے ان کو اسکالرشپ دیتے ہیں، باقی نان آرفنز ان سے فیس لیتے ہیں اور دونوں ساتھ بیٹھتے ہیں، اور اسی طرح وہ ساتھ ہی کلاس میں ان کے سیم یونیفارم سب ایک جیسی چیزیں ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ جہاں بھی یتیم خانے ہیں صرف یتیم بچوں کو نہ رکھو، ان میں بہت سارے ایشوز پیدا ہو جاتے ہیں، ان کی پرسنلٹی ڈس آرڈر، ان کی پرسنلٹی میں بہت سائیکولوجیکل پرابلم شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر پوری زندگی وہ بیچارے کبھی مایوس ہوتے ہیں، ان کے چہروں سے آپ کو محسوس ہوگا۔ تو اس لیے میں دوسرے لوگوں کو بھی یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ یہ یتیم خانے میں یتیم بچوں کو نہ رکھے، بلکہ ایسی انسٹیٹیوشن بنائے جس میں ایک ریشو ہو یتیم بچوں کا، اور نان آرفنز بچی بھی اس کے ساتھ ہو، وہ ایک جگہ پہ کھیلے، وہ ایک جگہ گپ شپ لگائے، وہ ایک جگہ ساری ایکٹیویٹیز کرے، تاکہ ان کے اندر پرسنلٹی ڈس آرڈر پیدا نہ ہو۔ دوسری بات، ہم ان کو یہ ٹاسک دیتے ہیں کہ جتنی بھی فیملیز فنکشنز ہوتے ہیں آپ اس میں برابر کی شریک ہو، اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے، تاکہ نان آرفنز آپ کے کزن سے، آپ کے ریلیٹیو سے اس کے فنکشنز میں برابر کی شریک ہو، تاکہ آپ کی سوشل ریلیشن شپ بھی اسٹرانگ ہو، اور وہاں بھی آپ یہ محسوس فیملی میں نہ کریں کہ میں یتیم ہوں، میرے کپڑوں سے پتہ چلتا ہے، میرے جوتوں سے پتہ چلتا ہے، اور میرے پرسنلٹی سے، میرے آؤٹ لک سے پتہ چلتا ہے کہ بھئی یہ بیچارہ تو یتیم ہے، تو وہاں بھی ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں الحمدللہ۔ تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ یتیم بچے یونیورسٹی تک جائے، اور یونیورسٹی کے بعد بھی پروفیشنل لائف بھی ہمارے کیریئر کونسلنگ اور ہمارے جو بورڈ ہے جو ان کو گائیڈ کرنے والے ہیں، اسپریچول کے اپنے ہیں، فزیکل کے اپنے ہیں، اور اسی طرح ہر ایک فیلڈ کے اپنے لوگ ہیں، ان کو گائیڈ کرتے رہیں گے، تاکہ یہ بچے جوڈیشری میں جائے، فورسز میں جائے، مینجمنٹ میں جائے، اور اس کے علاوہ پولیٹکس میں جائے، بزنس میں جائے، دوسرے بچوں کی طرح یہ بھی اچھا پرفارم کرے، لائف کو اچھی طریقے سے گزارے، اور یہ ہمارے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یتیم کے کفالت کرنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں یوں ہوں گے، انا وکافل الیتیم فی الجنت کہاتین، او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ضرور ان یتیموں کی ایجوکیشن میں دی نیشن بلڈر فاؤنڈیشن کو سپورٹ کریں۔ دی نیشن بلڈر فاؤنڈیشن کا ویب سائٹ بنا ہوا ہے thenationbuilder.org، اس پہ سب کچھ ڈیٹیل لکھا ہوا ہے، اس پہ ہمارا 2 اکاؤنٹ ہے، ایک صدقات کا الگ اکاؤنٹ ہے، زکوٰۃ کا الگ اکاؤنٹ ہے، ہمارے دی مشعل اسکول کا الگ ایک اکاؤنٹ ہے، ہمارا باقاعدہ شرعی ایڈوائزر ہے مفتی ڈاکٹر وصیف حسیب بٹ صاحب، وہ کراچی میں ہوتے ہیں، اور وہ باقاعدہ ہمارا آڈٹ بھی کرتے ہیں، ہمارا فائنینشیل آڈٹ بھی ہوتا ہے، تو پوری معلومات جو ہے نا آپ ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں۔